बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मेट्रोपॉलिटन स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस माह सितंबर का दूसरा हफ्ता। बेटा, आज हम आपको कोई सबक की खाका नहीं करवा रहे, बल्कि आपने देखा होगा यहाँ लिखा है अयादा। उन्वान के खाने में अयादा। अयादा का मतलब है दोहराना। आज हम आपको जिस सबक के साथ या जिस लेसन के साथ आपके पास आए हैं वो दरअसल आपके 8 हफ्तों का रिवीजन है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेट्रोपॉलिटन स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस स्टडीज़ के 8 हफ्ते मुकम्मल हो गए और 8 हफ्ते की पढ़ाई आप लोगों ने पढ़ ली अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैनेजमेंट ने ये सोचा और कुछ पेरेंट्स की तरफ से आई हुई आरा की रोशनी में हमने एक लाया अमल बनाया और आपके ऑनलाइन स्टडीज़ के टेस्ट की जानिब हमने कदम बढ़ाया। जी हाँ, अब आपका होने जा रहा है एग्ज़ाम, इम्तिहान, टेस्ट। उसके लिए हम आपको बताते हैं, थोड़ा सा पस मंज़र में जाएंगे माह जुलाई, माह अगस्त और माह सितंबर और देखेंगे हमने क्या क्या पढ़ा। अब आने वाले टेस्ट की तैयारी यकीनन आपको अपने इन तमाम काम की रोशनी में ही करना है। तो आइए चले देखते हैं। माह जुलाई के पहले हफ्ते में हमने नज़्म हम्द पढ़ी और हम से मुतालिक तमाम काम को हमने अपनी कॉपी में तहरीर किया। हमद ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करते हैं। लिहाजा हमने उस नज़्म हम्द को पढ़ा, समझा, सीखा और अपनी कॉपीज़ में काम किया। माह जुलाई के दूसरे हफ्ते में हमने मज़मून निगारी, मज़मून नवीसी कैसे की जाती है और आपको हमने बताया कि मज़मून के कौन कौन से हिस्से होते हैं, इब्तिदाइया, नफ्स मज़मून, इख्तितामिया और एक बेहतरीन और अच्छा मज़मून किस तरह लिखा जाता है। फिर हमने आपको उन्वान दिया इल्म की अहमियत और उससे मुताल्लिक हमने अहम बातें नुकात की सूरत में आपको लिखवाई और आपने एक बहुत अच्छा मज़मून तैयार किया। आ जाइए, माह जुलाई के तीसरे हफ्ते हमने आपको सबक पढ़ाया नेकी का बदला। जी, आपने वो सबक पढ़ा और उससे मुतालिक मश्क को टीचर ने समझाया और आपने वो तमाम मश्की सवालात अपनी कॉपी में तहरीर किए। उसके साथ ही हमने आपको मुज़क्कर मुअन्नस और वाहिद जमा की तारीफ़ भी करवाई और उससे मुतालिक काम भी करवाया। माह जुलाई के चौथे हफ्ते आपकी क्लास नहीं हुई क्योंकि आपकी छुट्टियां थीं ईद उल अज़हा के सिलसिले में। जी, तो आपका वो हफ़्ता आपके ईद उल अज़हा की छुट्टियों का हफ़्ता था। फिर हम दोबारा माह अगस्त में अपने लेसन को शुरू करते हैं और पहले हफ्ते में हमने आपको तफ़हीम बताई। तफ़हीम क्या होता है बेटा? एक नसर पारा, ये एक ऐसा पैराग्राफ होता है जिसमें कुछ तहरीरी मवाद होता है और उससे मुतालिक 4, 5 या 6 भी कुछ कितने भी सवालात हो सकते हैं। तो वो सवालात दिए जाते हैं जो उसी नसर पारे से आपको ढूंढ के उसके जवाब खुद तहरीर करने होते हैं। तफ़हीम को समझाया गया, बताया गया और वो काम भी आपने अपनी कॉपी में तहरीर किया। साथ ही हमने ख़त नवीसी भी आपको सिखाई कि एक अच्छे ख़त के कितने हिस्से होते हैं। मॉडल नमूना हमने आपको बताया और आपको ख़त लिखना सिखाया। आपने अपने छोटे भाई के नाम ख़त लिखा जिसमें उसे वक्त की अहमियत के बारे में बताया। माह अगस्त के दूसरे हफ्ते में हमने आपको नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रोशनास करवाया और नात ऐसी नज़्म को कहते हैं बेटा कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। आपने उससे मुतालिक तमाम मश्की सवालात को, तशरीहात को, खुलासे को और तमाम काम को अपनी कॉपी में किया। माह अगस्त के तीसरे हफ्ते में हमने आपको कवायद का काम करवाया जिसमें इसमें सिफ़त और मौसूफ़ की तारीफ़ करवाई और साथ ही हमने आपको इसमें सिफ़त की इक़साम बताई, 4 इक़साम बताई थी। सिफ़त ज़ाती, सिफ़त निस्बती, सिफ़त अददी और सिफ़त मिक़दारी। शाबाश। और उसके साथ ही हमने आपको वाहिद जमा और अल्फाज ज़िद भी करने के लिए कॉपी में दिए थे। माह अगस्त का चौथा हफ्ता हमने मरासला निगारी करवाई। मरासला निगारी कहते हैं कि आप किसी को भी ख़त या दरख्वास्त की सूरत में या दावतनामा भी हो सकता है, आप कुछ तहरीरी मवाद भेजते हैं जिसमें हमने आपको अखबार के मुदीर के नाम,
یہ درخواست کی کہ ہماری جو آن لائن اسٹڈیز ہو رہی ہیں تو ہم اب چاہتے ہیں کہ ہم یہ آن لائن اسٹڈیز جو کچھ بھی ہماری تعلیم ہو رہی ہے وہ ہمارے اسکول کھولے جائیں، مقتدر حلقوں تک ہماری بات پہنچائی جائے، ہم تمام SOPs کو فالو کریں گے اور ہمارے اسکول کھولے جائیں تاکہ ہم اپنی تعلیم کے سلسلے کو اپنے اساتذہ کے ساتھ اپنے اسکول میں اور اپنے ہم جماعت کے ساتھ بیٹھ کے پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں۔ اور دیکھیے بیٹا آپ کا جو درخواست تھی وہ پہنچ گئی اور انشاءاللہ تعالیٰ اسکول جلد کھلنے والے ہیں۔ پھر ساتھ ہی ہم نے آپ کو ایک خط لکھنا بھی بتایا، اس خط میں آپ نے اپنے ماموں کو تحفے بھیجنے پر شکریہ ادا کیا تھا۔ تو اس طرح ماہ اگست کے کل 4 ہفتے ہم نے آپ کو مختلف چیزیں، مختلف آپ کا نصاب پڑھایا، اور ماہ اگست وہ مہینہ تھا کہ جس میں آپ نے 4 ہفتے میں خوب جم کے پڑھائی کی ہے نا بیٹا۔ ماہ ستمبر چونکہ ابھی شروع ہوا ہے اور یہ دوسرا ہی ہفتہ ہے، لہٰذا ہم نے ابھی صرف آپ کو نظم پڑھائی ہے جس کا عنوان ہے سفر ہو رہا ہے۔ یہ سید ضمیر جعفری کی نظم تھی جو بہت خوبصورت اور مزاحیہ پیرائے میں آپ نے پڑھی، یقیناً آپ کو مزہ آیا ہوگا۔ اور وہ بس تھی کراچی کی بس، کراچی کی بس میں سفر ہو رہا تھا اور اس کا پورا نقشہ آپ کو کھینچ کے بتایا گیا۔ تو یہ تمام آپ کا سلیبس تھا، نصاب تھا بیٹا، جو ہم نے آپ کو پڑھایا اور آپ کے سامنے آج دہرا دیا، تاکہ اگر آپ کے پاس کوئی کام ابھی بھی رہتا ہو تو آپ اپنی کاپی میں اس کو کر لیجئے، اور اگر چیکنگ نہیں ہوئی تو چیک کروا لیجئے، تاکہ آپ آنے والے ماہ ستمبر کے تیسرے ہفتے میں ہونے والے ٹیسٹ کی تیاری کر سکیں۔ تو آئیے اب آپ کو ہم ٹیسٹ سے متعلق بتاتے ہیں کہ ہم کس طرح کا پیپر لیں گے اور کیا ہوگا۔ تو بیٹا آپ کے ٹیسٹ کے اس امتحان کے کل نمبر ہیں 25، جی ہاں 25 نمبر ہیں، اور اس کا دورانیہ یا وقت کہہ لیجئے جو ہم آپ کو دے رہے ہیں وہ ہے 90 منٹ، ٹھیک ہے۔ اب تھوڑا سا پیٹرن کے متعلق بتا دوں، کیونکہ اب یہ وہ پیٹرن تو ہے نہیں جو آپ کے سلیبس میں ہم لکھ کے دیتے تھے، اب پیٹرن کو تھوڑا سا ہم نے چینج کیا۔ کیوں چینج کیا؟ کیونکہ جس طرح ہم نے آپ کو اسٹڈیز کروائی اور آپ نے اپنے گھر پہ بیٹھ کے ان تمام اسٹڈیز کو سمجھا اور جانا، تو یہ ضروری ہو گیا ہمارے لیے بھی، آپ کے لیے بھی اور آپ کے والدین کے لیے بھی، کہ ہم آپ کی اب ذہنی صلاحیت کو جانچیں کہ آیا آپ لوگ آج کس مقام پہ کھڑے ہیں اور اس تمام پڑھائے گئے مواد کو کتنا سمجھتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو یہاں پر بتاتی چلوں کہ آپ کے کل جو سوالات ہم دیں گے وہ 5 ہوں گے، 5 کی تعداد ہوگی، لیکن ان سوالات میں آپس میں اندر چوائس موجود ہوگی۔ آپ کے لیے بہت ایک کہنا چاہیے اسمارٹ پیپر ہم تیار کر رہے ہیں، اور اس پیپر کے ذریعے ہم یہ دیکھیں گے کہ آیا اگر آپ نے حمد پڑھی تھی، نعت پڑھی تھی، یا جو اسباق پڑھے تھے نیکی کا بدلہ، تو آپ نے اس میں کیا کیا سمجھا۔ تو آپ کو اپنی اس ٹیسٹ کا تمام کام اپنی وہ کاپی جو ریگولر کاپی ہے، جو اسکول کی کاپی ہے، اس میں کرنا ہے۔ جی چیٹنگ نہیں کر سکتے آپ، کیوں؟ کیونکہ ہم وہ کام دے ہی نہیں رہے ہیں جو آپ نے کاپی میں کیا ہوا ہے۔ ہم تو ایک سمجھ لیجئے کانسیپٹ ٹائپ آپ کا پیپر بنا رہے ہیں، جس میں آپ کو اپنی ذہنی صلاحیتوں کو، اپنی تعلیمی استعداد کو استعمال کرتے ہوئے ان سوالات کے جوابات دینے ہیں، اور مجھے پوری امید ہے کہ جماعت ششم کے بچے بہت اچھی طرح سے یہ پرچہ حل کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی یہ بتاتی چلوں بیٹا کہ کیونکہ اب آپ کلاس 6 میں آ گئے ہیں، ششم جماعت میں آ گئے ہیں، تو یہاں ہمارا پیٹرن ہوتا ہی ایکسٹمپور ہے، فی البدی ہوتا ہے، یعنی بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو سکھا تو دی گئی ہوتی ہیں، لیکن جب آپ کو کاپی میں ایگزام میں دی جاتی ہیں تو ان کے ٹاپک چینج کر دیے جاتے ہیں، رائٹ؟ جیسے مضمون نویسی آپ کو بیسک آتی ہے، آپ کو نکات پتہ ہے کہ آپ جب مضمون نویسی کرنے جائیں گے تو پہلا پیراگراف کیسا ہوگا، دوسرا کیسا ہوگا اور تیسرا کیسا ہوگا۔ اسی طرح آپ کو ماڈل اور نمونہ پتہ ہے خط اور درخواست کا، تو آپ وہ بآسانی کر سکتے ہیں۔ گرامر آپ نے سمجھ لی، جان لی اور آپ کو پہچان ہو گئی، لہٰذا آپ کے گرامر کے کوسچن ایسے ہوں گے کہ آپ کو صرف یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو گرامر کا ہمیں سوال پوچھا جا رہا ہے اس کے پیچھے کون سی گرامر ہے اور ہمیں کس طرح اس کا جواب حاصل کرنا ہے۔ تو اب آپ کی ذہنی صلاحیتوں کو جانچنے کا وقت ہے، اور مجھے بیٹا پوری امید ہے کہ آپ بہت اچھی طرح سے اپنے آنے والے ٹیسٹ کی تیاری کریں گے اور ایک بہت اچھا پیپر حل کر کے ہمیں ضرور دیں گے۔ تو آپ سب اپنے ایگزام کی تیاری کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، بہت زیادہ پڑھائی کیجئے۔
اللہ حافظ.